बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब और फेसबुक चैनल देख रहे हैं। मैं राना उसैर हूँ। नाज़रीन, बैरिस्टर उस्मान सफदर इमरान खान साहब के वकील उन्होंने ये दावा कर रहे थे कि इमरान खान नवंबर के आखिरी महीने में रिहा हो जाएंगे। ये उनका आखिरी केस है और ये तोशाखाना 2 केस में भी खान साहब को रिहाई मिल जाएगी। जब ये दावे किए जा रहे थे तो उस वक्त भी कुछ चीज़ें जो हैं मशकूक चल रही थी। इमरान खान साहब जो हैं उन पर जुल्म और सितम मजीद बढ़ गया, खान साहब के ऊपर टॉर्चर मजीद बढ़ गया। लेकिन आज जो बड़ी अहम खबर है कि जनाब इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जानिब जो है वो सबकी नज़रें इस वक्त लगी हुई हैं और रात गए इमरान खान का आखिरी केस भी इस वक्त उड़ चुका है। कोई केस बाकी नहीं रहा इमरान खान साहब को जेल में रखने के लिए। अब मामला क्या हो रहा है, अंदर खाते क्या चल रहा है, क्या इमरान खान रिहा हो पाएंगे, कल का दिन इस वक्त बहुत इंपॉर्टेंट है। इस हवाले से अहम तरीन तफसीलात जो हैं वो आपके सामने आज के इस व्लॉग में रखूंगा। और कप्तान का भी अडयाला जेल से जनाब हंगामी और एमरजेंसी बयान जो है वो इस वक्त सामने आया है। ये बड़ी अहम तरीन खबर है। कप्तान ने अडयाला जेल से क्या बयान जारी किया है, इस हवाले से भी कुछ इंपॉर्टेंट डिटेल्स हैं वो आपके सामने रखनी है। और फिर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से भी अहम खबर है कि दूसरी सुप्रीम कोर्ट लग गई है। जस्टिस मंसूर अली शाह के खिलाफ के बाद जस्टिस अमीनुद्दीन ने अपनी अदालत खुद लगा ली है। ये मामला और माजरा क्या है, इस हवाले से भी कुछ इंपॉर्टेंट डिटेल्स आपके सामने रखी जाएंगी। लेकिन अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबा दें। आने वाली तमाम तर अपडेट्स आपकी खदमत में बर वक्त पेश होती रहें। लेकिन सबसे पहले तो आज जो है वो शहबाज शरीफ साहब सऊदी अरब के दौरे पर मौजूद हैं। इसहाक डार पहले से मौजूद थे, दूसरी बार शहबाज शरीफ वहां पर जा रहे हैं और वहां पर OIC कॉन्फ्रेंस की एक अहम मीटिंग होती और उसमें अगर आप तस्वीर देखें तो उसमें नजर आता है कि पहले सफ में मोहम्मद बिन सलमान खड़े हैं, तैयब उर्दोगान वहां पर खड़े हैं, सूडान के वज़ीर आज़म खड़े हैं, 50-50 लाख आबादी वाले मुल्क के वज़ीर आज़म पहली लाइन पर खड़े हैं। लेकिन आपको एक एटमी ताकत वाला जो मुल्क है पाकिस्तान, उसका वज़ीर आज़म दूसरी लाइन पर गर्दन निकालते हुए चोरी छिप के खड़ा हुआ है और तस्वीर बनवाने की वो कोशिश कर रहा है। तो ये पाकिस्तान की फौरन जो है वो इस वक्त महाज पर या जनाब सफारती महाज पर एक बड़ी कामयाबी है कि हमारे वज़ीर आज़म को गर्दन निकाल कर अपनी तस्वीर बनवानी पड़ रही है और वो भी दूसरी लाइन से। यानी कि ये इस वक्त पाकिस्तान की कुल औकात बन चुकी है और ये इनका मजाक बनाया जा रहा है। ये जनाब फॉर्म 47 वालों का उनकी औकात बाकी रह गई है कि ये हमारा ब्रदर इस्लामिक मुल्क भी हमें पहली लाइन में खड़ा करने से गुरेज कर रहा है। यानी कि ये इस वक्त की सूरत हाल है। तो दूसरी जानिब जनाब खबरें हमने आपके सामने जल्दी से रख देता हूँ। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से पहली एक खबर है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से जनाब मैंने आपको अपने पिछले व्लॉग में बताया कि जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने कहा कि अभी तक आईनी बेंच नहीं लगा, तो क्या हम गैर आईनी बेंच हैं? क्या हम गैर आईनी तौर पर काम कर रहे हैं? और अगर हम किसी मुकदमे का फैसला सुना देते तो नजरसानी अपील भी हमारे पास आएगी, तो फिर आप क्या कर लेंगे? अब जस्टिस मंसूर अली शाह साहब के आज एक अहम जो है वो केस में एक रिमार्क्स आए और उसको जोड़ा गया आईनी बेंच के साथ। तो जस्टिस अमीनुद्दीन साहब ने जनाब फौरी तौर पर अपनी सुप्रीम कोर्ट लगा दी। अब हुआ क्या, वह खबर आपको मैं जनाब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से दे देता हूं। जनाब हुआ यह कि सुप्रीम कोर्ट में आईनी बेंचेस की तश्कील के लिए जस्टिस अमीनुद्दीन के चैम्बर में होने वाले इजलास में आर्टिकल 191A के तहत मुकदमात की कलर कोडिंग का फैसला कर लिया गया है। सुप्रीम कोर्ट में आईनी बेंचेस की तश्कील के लिए जस्टिस अमीनुद्दीन खान के चैम्बर में इजलास हुआ, जिसमें बेंचेस के अमूर का जायजा लिया गया और आईनी बेंचेस के काम करने के तरीकाकार समेत दीगर अहम अमूर पर तबादला ख्याल भी हुआ। और मीटिंग में जस्टिस अमीनुद्दीन खान को ज़ेरे इल्तवा आईनी मुकदमात पर ब्रीफिंग दी गई और बताया गया कि आर्टिकल 184 की ज़िली शिक एक और आर्टिकल 184 की ज़िली शिक 3 के केस ज़ेरे इल्तवा हैं और आर्टिकल 186 में इंसानी हकूक़ के केसेस भी ज़ेरे इल्तवा हैं। यानी कि अगर इंसानी हकूक़ की बात यहां पर हुई तो जस्टिस अमीनुद्दीन साहब क्या इंसानी हकूक़ के केसेस सुनेंगे? यानी कि अल्लाह की पनाह कि वो जस्टिस अमीनुद्दीन जिसने खुद इंसानी हकूक़ की बुनियाद पर अपने आप को एक वोट दे दिया था, यानी इतने फ्रस्ट्रेट थे कि इसी शख्स ने अपने आप को वोट दिया, किसी और सुप्रीम कोर्ट के जज ने इनको आईनी बेंच के सरबराह के तौर पर वोट नहीं दिया था। ये हुकूमत के चीफ जस्टिस हैं, ये हुकूमत के आईनी बेंच के सरबराह हैं। ये किसी सुप्रीम कोर्ट के किसी भी जज ने जब इनसे मुखालफत की तो इससे आपको अंदाजा होना चाहिए कि जस्टिस अमीनुद्दीन ने अपने आप को ये वोट देकर वो आईनी बेंच के सरबराह मुकर्रर हुए हैं, वरना मैच जो है वो 6-6 से बराबर हो चुका था। यानी कि आप यहां से अंदाजा लगा सकते हैं कि जस्टिस अमीनुद्दीन साहब जो है वो काजी की फोटो कॉपी नहीं है, वो काजी से दो हाथ ऊपर हैं। यानी कि ये सूरत हाल है। और फिर इजलास में 26वीं आईनी तरमीम के बाद आर्टिकल 191A के तहत मुकदमात की कलर कोडिंग का फैसला किया गया और सीनियर रिसर्चर ऑफिसर मजहर अली खान को आर्टिकल 199 के मुकदमात की स्क्रूटनी का टास्क दिया गया है। इलामिया में कहा गया कि मुकदमात समाअत के लिए मुकर्रर करना और बेंचेस के बैठने का फैसला 2 सीनियर मेंबरान की मुशावरत से होगा और कोर्ट रोस्टर
اجرا ہفتے کے مقدمات کے لیے بھی 2 سینئر ممبران سے مشاورت سے فیصلہ ہوگا۔ اعلامیہ کے مطابق جسٹس امین الدین خان، جسٹس جمال خان مندوخیل اور جسٹس محمد علی مظہر پر مشتمل کمیٹی آئینی بینچ بنائے گی اور آئینی اجلاس کے بعد شیڈول کیا جائے گا۔ اب معاملہ یہ ہے کہ یہ 3 رکنی کمیٹی ہے جو آئینی بینچز کی تشکیل کرے گی، جس میں ان کے اپنے لوگ ہیں اور پھر جناب 3 رکنی ججز کمیٹی کم از کم 5 ججز پر مشتمل آئینی بینچ بنائے گی۔ تاہم کمیٹی کا ایک رکن جج جو ہے بیرون ملک میں موجود ہے، ان کی وطن واپسی پر کمیٹی کا اجلاس بھی ہوگا۔ اعلامیہ میں یہ بھی کہا گیا کہ 6 نومبر کے آئینی بینچز سے متعلق اجلاس کی میٹنگ منٹ جاری کیے گئے اور 6 نومبر کا اجلاس یعنی کہ آج 11 نومبر کو یہ میٹنگ جو ہے ان کی منٹ جاری ہوتے ہیں اور یہ اجلاس جو ہے وہ 6 نومبر کو ہو چکا تھا اور جسٹس جمال خان مندوخیل کی عدم دستیابی پر اس کو جناب ملتوی کر دیا گیا۔ یہ بھی ایک بڑی سگنیفیکنٹ بات ہے کہ 6 نومبر کا اجلاس ہے اور اس کے منٹس جو ہیں ان کو آج جاری کرنا پڑے، یعنی کہ آج 11 نومبر ہے اور 5 دنوں کے بعد جو ہے وہ اجلاس کے منٹس کو جاری کیا گیا ہے۔ اب جناب دوسری جانب جو عمران خان صاحب کا آخری کیس ہے توشہ خانہ 2 کیس، یہ کیسے اٹھ چکا ہے یہ میں آپ کو خبر دینے جا رہا ہوں کہ بروز منگل، یہ منگل کا دن بڑا اہم ہے اور آپ نے دیکھا کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز کو مینج کرنا اس وقت بہت مشکل ہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے 6 ججز جو ہیں وہ جس طرح سے کھڑے ہوئے انہوں نے جنسز کی مداخلت کے اوپر بات کی، ان کو دھمکیاں دی گئیں، ان کو کہا گیا کہ فلاں کیس کے اندر فلاں فیصلہ سنا دو، لیکن انہوں نے سب کچھ کرنے سے انکار کر دیا سوائے چیف جسٹس عامر فاروق صاحب کے۔ عامر فاروق صاحب جو ہیں آپ سب کو پتہ ہے کہ ٹاؤٹ کے طور پر کام کر رہے ہیں، وہ ایک بطور چیف جسٹس کام نہیں کر رہے۔ تو جناب خبر یہ کہ 26ویں آئینی ترمیم کے بعد حکومت نے سمجھا کہ جناب دیکھیں ہم نے تو عدلیہ کو ہائی جیک کر لیا ہے، لیکن اسلام آباد ہائی کورٹ سے سرپرائزز کے اوپر سرپرائزز سامنے آئے۔ سب سے پہلا سرپرائز آپ نے دیکھا کہ بشرا بی بی صاحبہ جو ہے ان کو اسلام آباد ہائی کورٹ نے رہا کر دیا۔ توشہ خانہ 2 کیس کے اندر بشرا بی بی صاحبہ کو اسلام آباد ہائی کورٹ نے رہا کرنے کے بعد پھر آپ نے یہ بھی دیکھا کہ عمران خان صاحب جو ہے ان کے لیے میڈیکل بورڈ تشکیل دیا گیا، اس میں ان کا ذاتی معالج ڈالا گیا۔ پھر تیسری خوشخبری وہاں سے یہ آئی کہ عمران خان کو جسٹس سردار اسحاق خان صاحب نے یہ کہا کہ کپتان کو یا تو آپ یہاں پر طلب کریں، اسلام آباد ہائی کورٹ میں بلائیں اور اگر ان کی زیادہ سیکیورٹی ریزنز ہیں تو ان کی ملاقات کروائیں، ورنہ ہم یہاں پر ان کو بلانا جانتے ہیں۔ تو پھر ان کی ملاقات جو ہے وہ کروائی گئی اور پھر عمران خان صاحب کو یہ حق دیا گیا کہ آپ نام دیں گے جس سے آپ ملاقات کرنا چاہتے ہیں اور پھر آپ کی اس شخص سے ملاقات جو ہے وہ کروائی جائے گی۔ یہ اسلام آباد ہائی کورٹ سے کچھ بڑے فیصلے جو ہیں وہ ہمیں دیکھنے کو ملے ہیں، لیکن اب توشہ خانہ 2 کیس کے اندر جب بشرا بی بی جو ہیں وہ رہا ہو گئی ہیں تو آئین اور قانون کے مطابق جو ایک ہی کیس کے اندر 2 ملزم ہیں، تو اگر ایک ملزم رہا ہو گیا ہے تو آٹومیٹکلی 99.9% کی چانسز ہوتے ہیں کہ دوسرا ملزم بھی اسی کیس کے اندر جو ہے وہ رہا ہو جاتا ہے۔ تو خان صاحب جو ہیں وہ کل یہ اس کیس کی سماعت مقرر ہے، جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب جو ہیں وہ اس کیس کی سماعت کریں گے اور یوں لگ رہا ہے کہ کل جو ہے اس کیس کا فیصلہ سنا دیا جائے گا اور عمران خان صاحب کو بھی توشہ خانہ 2 کیس میں رہا کر دیا جائے گا۔ یہ اب تک کی ایک بڑی اہم خبر ہے اور اس کے بعد کوئی کیس ایسا بچا نہیں ہے کہ جس میں عمران خان صاحب جو ہیں ان کو جناب یہ کسی اور کیس میں پکڑ سکیں۔ اب 9 مئی ڈال کر تھوڑا ٹائم گین کیا جائے گا اور 1-2 تاریخوں کے اندر 190 ملین پاؤنڈ کیس میں بھی عمران خان صاحب کو سزا دے دی جائے گی تاکہ لمبے عرصے کے لیے کوئی ایک کیس رکھا جائے جس میں عمران خان صاحب جو ہیں وہ جناب ان کو سزا دی جائے۔ تو 190 ملین پاؤنڈ کیس کے اندر اسی وجہ سے ٹرائل کو تیزی سے آگے کر دیا گیا۔ آج بھی عمران خان اور بشرا بی بی نے اس حوالے سے 2 ہفتوں کا ٹائم مانگا کہ ہم نے 69 سوالات کا جواب دینا ہے تو ہم کس طرح سے دیں، 500 صفحات کے اوپر یہ سارا کچھ مشتمل ہے تو ہمیں 2 ہفتوں کا وقت دیا جائے، لیکن عدالت نے عمران خان صاحب کے اوپر یہ جو ہے وہ احسان کر دیا، صرف 2 دن کا وقت دیا کہ ہم زیادہ وقت آپ کو نہیں دے سکتے کیونکہ جلدی ہے، کسی نے کہہ دیا کہ آپ نے فیصلہ سنانا ہے تو فیصلہ آپ نے سنانا ہے۔ اب 1-2 تاریخوں کے اندر 190 ملین پاؤنڈ کیس کے اندر بھی عدالت جو ہے وہ فیصلہ سنا دے گی۔ جج ناصر جاوید رانا صاحب جو ہیں وہ اس کیس کو دیکھ رہے ہیں تو اس کے اندر بھی خان صاحب کو رہا یہ کیس کے اندر پکڑ لیں گے، اس کو بھی اندر بھی سزا دے دیں گے کیونکہ ان کو نظر آ چکا ہے کہ کوئی کیس خان کے اوپر بچا نہیں ہے۔ توشہ خانہ 2 کیس بھی اڑ چکا ہے، جیسے باقی 4-5 کیسز جو ہیں خان کے اوپر اڑ گئے ہیں۔ آپ 190 ملین پاؤنڈ کیس میں ڈال کر دیکھ لیں، یہ بھی اللہ کی جو ہے وہ قدرت سے، یعنی کہ پتہ ہے خان صاحب نے کرپشن نہیں کی، پوری پاکستانی قوم جانتی ہے، آپ عدالتوں کے اندر ثابت نہیں کر پائے تو ایک یہ 5واں کیس جو ہے وہ بھی اڑ جائے گا۔ تو ایک چیز تو یہ ہے۔ اب کپتان جو ہے ان کا اڈیالہ جیل سے بھی ایک پیغام سامنے آیا، وہ آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں۔ خان صاحب نے کہا کہ سوابی جلسے میں ہم نے لائے عمل دے دیا ہے، اس بار ہمارے لوگ واپس گھروں میں نہیں جائیں گے۔ یہ خان کا بیان ہے کہ اس بار ہم واپس گھروں کو نہیں جائیں گے، خون بہا دیں، مار دیں، آپ گولیاں چلا دیں، کچھ بھی کر لیں، ہم واپس گھروں کو نہیں جائیں گے۔ یہی پیغام جو ہے وہ علی امین گھنڈا پور، سلمان اکرم راجہ، شیخ وقاص اکرم نے سوابی جلسے کے اندر دیا کہ ہم اب سر پر کفن باندھ کر آئیں گے، ہمارے جنازے پڑھ دینا اگر ہم جو ہیں اپنے گھروں کو واپس نہیں آئے۔ اب عمران خان صاحب نے کہا کہ ہمارا احتجاج آئین، جمہوریت اور آزاد عدلیہ کی بحالی اور ہمارے بے گناہ کارکنان اور رہنماؤں کی آزادی تک جاری رہے گا۔ اس میں عمران خان صاحب نے یہ نہیں کہا کہ مجھے رہا کروانے کے لیے آپ احتجاج کریں، خان صاحب نے اپنے کارکنان کی بات کی، خان صاحب نے اپنے ورکرز کی بات کی، اپنے لوگوں کی بات کی۔ تو یہ
آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ عمران خان صاحب جو ہیں کتنے مضبوط اعصاب کے مالک ہیں، کہ لوہے کے اعصاب کا مالک جو ہے وہ یہ شخص نکلا ہے، اور انہوں نے کہا کہ آئندہ چند روز تک مکمل تیاری کے ساتھ مارچ کی تاریخ میں خود دوں گا، پاکستان کی حقیقی آزادی کے لیے میں ہر قربانی دینے کے لیے تیار ہوں۔ تحریک انصاف کے عہدیدار، ممبران اسمبلی، ناظمین، ٹکٹ ہولڈرز، ورکرز اور سپورٹرز اپنی تیاری مکمل کریں اور گراؤنڈ پر موبلائزیشن کے لیے کام شروع کر دیں۔ عمران خان صاحب جو ہے وہ اب نومبر کے اندر ایک بہت بڑی کال جو ہے وہ دینے جا رہے ہیں۔ اب یہ میچ جو ہے وہ ایک نئے مرحلے کے اندر داخل ہو چکا ہے۔ لیٹس سی یہ اونٹ جو ہے وہ کس کروٹ بیٹھتا ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے گا اور اس چینل کا اپنے لازمی خیال رکھنا کے بعد پاکستان زندہ باد۔